अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है इंशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। तो चलिए आज के लेसन का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहीम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़िनता अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। रदीतु बिल्लाहि रब्बन वल इस्लामि दीनन व बिहम्दि नबिय्य मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। आमीन सुम्मा आमीन। आज के लेसन का आगाज़ करते हैं सूरह अल बकरा की आयत नंबर 51 से 51 से। वइज़ वअदना मूसा अर्बईना लैलतन सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ला मिन बअदिही व अंतुम ज़ालिमून। और हमने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से 40 रातों का वादा किया, फिर तुमने उसके बाद बछड़ा पूजना शुरू कर दिया और जालिम बन गए। तो अब इसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बात आगे बताई जा रही है कि उसके बाद जब वो उन्होंने समंदर से आगे आ गए और वहाँ उन्होंने रहना शुरू कर दिया, तो उसके बाद फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात देने के लिए कोहे तूर पर बुलाया। और जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के ज़िम्मे लगा गए कि ठीक है आप अपने लोगों की टेक केयर करें और इनका ख्याल रखें और जब तक मैं नहीं आता, तो आप वहाँ पर चले गए और पीछे से लोगों ने जो है उन्होंने एक बिछड़ा, उस वक़्त जादू का बहुत ज़ोर था, जादू का ज़माना था और जादू का ज़ोर था उस वक़्त की। तो उन्होंने क्या किया कि एक जादूगर ने उनसे सोना कलेक्ट करके एक बिछड़ा बनाया और उन लोगों को उस पर आमादा कर लिया कि इसकी पूजा करो। और लोगों ने उसकी पूजा करना शुरू कर दी। अस्तग़फ़िरुल्लाह। अब भी वो इतना बड़ा मौज़ा देख कर आए थे कि उनके लिए समंदर को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया और वो गुजर कर आ गए और फ़िरौन की और उसकी कौम को वहाँ पर सिपाहियों को बिल्कुल गर्क हो गए। उन्होंने अपनी आँखों से देखा, लेकिन वो जैसे ही वहाँ से फारिग हुए यहाँ पर आए और वो फिर भूल गए। तो हमें भी ख्याल रखना चाहिए कि हम अपनी असल से जुड़े रहें और उससे भटकने के लिए शैतान चूँकि 24/7 काम करता है, तो वो जो है उससे हमें बचने की ज़रूरत है। सुम्मा अफ़ौना अन्कुम मिन बअदि ज़ालिका लअल्लकुम तशकुरून। लेकिन हमने बावजूद इसके फिर भी तुम्हें माफ़ कर दिया ताकि तुम शुक्र करो। तो तुमने ये काम किया, हमने उसके बावजूद भी तुम्हें माफ़ कर दिया कि तुम शुक्रगुजार हो जाओ। वइज़ आतैना मूसल किताब वल फुरकान लअल्लकुम तहतदून। और हमने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तुम्हारी हिदायत के लिए किताब और मोज़े अता फरमाए। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात दी गई और मोज़े भी दिए गए। वइज़ क़ाला मूसा लिक़ौमिही या क़ौमि इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम बिइत्तिख़ाज़िकुमुल इज्ला फ़तूबू इला बारिइकुम फ़क़्तुलू अनफुसकुम ज़ालिकुम ख़ैरुल लकुम इंदा बारिइकुम फ़ताबा अलैकुम इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम। और हमने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तुम्हारी हिदायत के लिए किताब और मोज़े अता फरमाए। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि ए मेरी कौम, बछड़े को माबूद बनाकर तुमने अपनी जानों पर जुल्म किया है। अब तुम अपने पैदा करने वाले की तरफ रजू करो, अपने आप को आपस में कत्ल करो। तुम्हारी बेहतरी अल्लाह ताला के नज़दीक इसी में है। तो उसने तुम्हारी तौबा कबूल की, वो तौबा कबूल करने वाला और रहमो करम करने वाला है। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ से वापस कोहे तूर से वापस आए और उन्होंने देखा तो बहुत नाराज़ हुए। तो और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन जिन लोगों ने बछड़े की पूजा की थी और शिर्क किया था, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनकी ये सज़ा तजवीज़ की कि 2 तरह से तफसीर बयान की गई हैं कि या तो ये कि वो 2 ग्रुप्स में डिवाइड हो जाए और वो इनको एक ग्रुप इसको कत्ल करे और दूसरा इसको। और एक तफसीर ये बयान की जाती है कि जिन लोगों ने शिर्क किया उनको एक तरफ 2 सफ़ें बना दी गई और जिन्होंने नहीं किया उनको दूसरी तरफ बना दी गई। और फिर जिन्होंने शिर्क नहीं किया था जिन्होंने शिर्क किया था उनको कत्ल कर दिया। तो
پھر باقی جو تھے انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے توبہ کی، اور اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والا ہے اور رحم و کرم کرنے والا ہے۔ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنتُمْ تَنظُرُونَ، اور تم اسے بھی یاد کرو، تم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ جب تک ہم اپنے رب کو سامنے نہ دیکھ لیں گے ہرگز ایمان نہ لائیں گے۔ جس گستاخی کی سزا پر تمہارے دیکھتے ہوئے بجلی گری۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ یہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ایک اور نعمت کا یاد کرا رہے ہیں، بار بار ان کو دی گئی بہت ساری نعمتیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو دی، ان کو یاد کروا رہے ہیں۔ اور اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو ایک اور نعمت یاد کروائی کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو طور پر گئے تو کچھ لوگ ان کے ساتھ گئے یہ یقین کرنے کے لیے، 70 آدمی جو ہے وہ بھی وہاں پر گئے ان کے ساتھ کہ ہم نے بھی دیکھنا ہے وہاں جا کر سب کچھ۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جب واپس آنے لگے تو انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم تو جب تک نہیں جائیں گے جب تک ہم تمہارے رب کو دیکھ نہ لیں، جب تک ہم تمہارے رب کو اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ لیں۔ تو پھر اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے اوپر بجلی گرائی اور وہ 70 کے 70 وہیں پہ مر گئے۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام بڑے پریشان ہوئے، انہوں نے کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میں تو ان کو یہاں اس لیے لے کر آیا تھا کہ یہ گواہی دیں کہ ہاں میں تو رات اللہ سے لے کر آیا ہوں اور یہ سچ ہے، اور تو یہ تو واپس جائیں، اب مر گئے ہیں تو اب کیا ہوگا نا، تو یہ تو بہت بڑی میرے لیے مشکل کھڑی ہو جائے گی۔ تو انہوں نے دعا کی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ پلیز ان کو جو ہے نا زندگی عطا فرما دیں، ان کو معاف فرما دیں اور ان کو زندہ کر دیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر ان کو زندہ کر دیا اور ان کو دوبارہ سے زندگی دے دی۔ ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون، لیکن پھر اس لیے کہ تم شکر گزاری کرو، اس موت کے بعد بھی ہم نے تمہیں زندہ کر دیا، موت دینے کے بعد بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو دوبارہ سے زندہ کر دیا۔ وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَ وَلَٰكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، اور ہم نے تم پر بادل کا سایہ کیا اور تم پر من و سلوہ اتارا اور کہہ دیا کہ ہماری دی ہوئی پاکیزہ چیزیں کھاؤ، اور انہوں نے ہم پر ظلم نہیں کیا، البتہ وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے۔ تو جو ہے کہا جاتا ہے کہ مفسرین کے نزدیک یہ مصر اور شام کے درمیان میدان طیہ کا واقعہ ہے، جب انہوں نے بحکم الہی عمالقہ کی بستی میں داخل ہونے سے انکار کر دیا اور بطور سزا بنی اسرائیل 40 سال تک اس صحرا میں پڑے رہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جاؤ وہاں پر ان سے جا کے لڑو اور اس کو فتح کر لو اور وہاں پہ چلے جاؤ، تو انہوں نے کہا کہ ہم تو نہیں لڑنے والے، ہم تو یہاں پہ بیٹھے ہوئے، آپ خود ہی کچھ کریں۔ تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو وہیں پر چھوڑ دیا اور 40 سال تک کہا جاتا ہے کہ وہ وہیں پر بھٹکتے رہے، وہ مطلب جاتے تھے ایک طرف تو واپس اسی جگہ پہنچ جاتے تھے۔ بہرحال تو وہاں پر اب ان کو کھانے پینے کی ضرورت تھی، تو ان کو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے ایک تو سایہ ان کے لیے بادل کا سایہ کیا کیونکہ صحرا تھا، اور دوسرا ان کے لیے من و سلوہ آسمان سے اتارا۔ تو یہ ان کا کھانا، یعنی کہ ان کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی، بس کھانا آسمان سے اتر آتا تھا اور وہ اس کو کھا لیتے تھے۔ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ، اور ہم نے تم سے کہا اس بستی میں جاؤ اور جو کچھ جہاں کہیں چاہو با فراغت کھاؤ پیو اور دروازے میں سجدے کرتے ہوئے گزرو اور زبان سے حطتن کہو، ہم تمہاری خطائیں معاف فرما دیں گے اور نیکی کرنے والوں کو اور زیادہ دیں گے۔ تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے لیے جو ہے، بعض مفسرین کہتے ہیں کہ یہ بیت المقدس ہے، یہ جہاں پر وہ ان کو دوبارہ سے اجازت دی گئی جانے کے لیے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ تم اس بستی میں چلے جاؤ اور سجدہ شکر بجا لاتے ہوئے جاؤ، یعنی کہ بہت شکر گزار ہو
ہونا چاہیے تمہیں کہ میں نے اتنا تمہیں نوازا، اتنا تمہیں نعمتیں دی، اتنے تم نے معجزے دیکھے، اور حضرت ہارون علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام 2 پیغمبر تمہارے درمیان ہیں، اور اس کے باوجود تم نے اتنی غلطیاں کی، خطائیں کی، لیکن میں نے سب درگزر کر دیا، میں نے سب معاف کر دیا. تو یہ میرا بہت بڑا احسان تمہیں ماننا چاہیے. اور اب جو ہے تم سجدہ اس بستی میں تم چلے جاؤ اور سجدہ شکر بجا لاؤ، اور وہاں کھاؤ پیو فراغت سے خوش رہو. اور جب وہاں پہ بستی میں داخل ہو گئے تو تم اس کو وہاں سے حتتن کہتے ہوئے جانا، تو جو ہے تمہاری میں خطائیں باقی بھی معاف کر دوں گا، اور نیکی کرنے والوں کو اور زیادہ دوں گا. آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلی آیات کے ساتھ پھر ملتے ہیں. اور مجھ سے کوئی غلطی ہوئی تو مجھے معاف فرمائیے گا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.